جھوم کر دو دی پاک نظر نہ پیش کر دی اللہ علیہ وسلم علیہ وسلم علیہ وسلم مولانا محمد مولانا محمد مولانا محمد مبارک وسلم صلی اللہ علیہ وسلم من کا بس سے قبل فرمائش کی طور پہ چند اشعار نعت پاک سماعت فرمائے کہ وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہی گھر بنانے کو جی چاہتا بسانے کو جی چاہتا ہے کہ جو پوچھا نبی نے کہ کچھ گھر بھی چھوڑا تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا جو پوچھا نبی نے کہ کچھ گھر بھی چھوڑا اکبر کے ہونٹوں پہ آیا کہ وہاں مال و دولت کی کیا حیثیت ہے جہاں گھر لٹانے کو دل چاہتا دلہن سے اپنی جہاد محبت کی آواز گونجی تو کہاں حنزلہ نے یہ دلہن سے اپنی کہ اجازت اگر ہو اجازت اگر ہو تو جام شہادت لبوں سے لگانے کو جی چاہتا ہے وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہی گھر بنانے کو جی چاہتا ہے رو کر وہ ننھا سا اصل وہ ایڑی رگڑ کر یہی کہہ رہا تھا وہ خیمے میں رو کر کہ اے بابا میں پانی کا پیاسا نہیں ہو اے بابا میں پانی جانے کو جی چاہتا ہے اے بابا میں پانی کا پیاسا نہیں ہو میرا سر کٹانے کو جی چاہتا ہے کہ ستاروں سے یہ
دے کہتا ہے ہر دم کہ تمہیں کیا بتاؤں وہ ٹکڑوں کا عالم کہ بندہ ملنے کو قریب حضرت قادر گیا بندہ باطن میں ملنے بندہ ملنے کو قریب حضرت قادر گیا تیری مرضی پا گیا سورج پھرا الٹے قدم تیری مرضی پا گیا سورج پھرا الٹے قدم آقا تیری انگلی اٹھ گئی ماں کا کلیجہ چھر گیا تیری انگلی اٹھ گئی ماں کا کلیجہ چھر گیا کس ستاروں سے یہ چاند کہتا ہے گردم کہ تمہیں کیا بتا وہ ٹکڑوں کا عالم اشارے میں آقا کہ اتنا مزہ تھا اشارے میں آقا کہ اتنا مزہ تھا کہ پھر ٹوٹ جانے چاہتا ہے کہ پھر ٹوٹ جانے کو جی چاہتا ہے وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہی گھر بنانے اللہ سبحان